السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں آپ سب ایمان و صحت کی بہترین حالت میں ہوں گے۔ آج کی ویڈیو ڈراؤنے خواب آنے کے حوالے سے ہے۔ اس کے مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں۔ اگر آپ ان تمام صورتوں کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ اگر چینل پر نیو ہیں تو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ ڈراؤنے خواب دو وجہ سے آتے ہیں۔ ایک وجہ یہ ہے کہ اگر آپ کو پریشانی ہے، کسی گھریلو پریشانی کی وجہ سے پریشان ہے یا کسی کاروبار کی وجہ سے پریشان ہے، تو جب آپ کو پریشانی ہوگی رات کو سوئیں گے تو اس پریشانی کی وجہ سے آپ کو ڈراؤنے خواب آئیں گے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ پیٹ میں گیس ہو جانے کی وجہ سے بھی ڈراؤنے خواب آتے ہیں۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ جب آپ سوئیں تو آپ کا پیٹ ہلکا ہو یا خالی ہو، بھرا ہوا نہ ہو۔ اگر آپ کا پیٹ بھرا ہوا ہوگا تو اس میں گیس ہوئے گی اور گیس ہو جانے کی وجہ سے آپ کو ڈراؤنے خواب آئیں گے۔ ایک اور وجہ بھی ہو سکتی ہے کہ جب آپ سیدھا سوتے ہیں، کروٹ کے بل نہیں ہوتے، تو سیدھا سونے کی وجہ سے بھی آپ کو ڈراؤنے خواب آتے ہیں۔ اسی لیے جب آپ سوئیں تو سنت کے مطابق کروٹ کے بل دائیں کروٹ پر آپ سوئیں تو سیدھا سونے سے آپ کو ڈراؤنے خواب آئیں گے، اگر کروٹ کے بل سوئیں گے تو ڈراؤنے خواب نہیں آئیں گے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ چینل پر نیو ہے تو لازمی سبسکرائب کریں، گھنٹی کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔